معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. زكاة حج پیسے والوں کے لیے ہے، غریبوں کے لیے نہیں ہے. اور زکاة پورے سال میں دو منٹ کا کام ہے، جیب سے نکال کے اور حقدار کو دے دیا، ختم. یہ 15-20 دن کا حج کر کے ساری زندگی کی چھٹی. سال میں ایک دفعہ روزے ایک مہینہ، اور نماز 5 دفعہ. نماز میں معافی کوئی نہیں، باقی ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے گنجائش رکھی ہے. زکاة آج فرض ہوئی ہے، ایک مہینے بعد دے دو، ایک سال کے اندر جب دے دو. اس سال حج فرض ہو گیا ہے، زندگی میں کسی وقت کر لو. روزے میں بیمار ہو گئے ہو، بعد میں رکھ لو. صرف ایک نماز میں اللہ نے کہا کہ یہ چھٹی نہیں ہے، اسے ہر حال میں ادا کرنا ہے، اس کی معافی نہیں. اس کو اللہ نے مضبوطی سے بیان فرمایا، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، 10 دفعہ قرآن میں آیا ہے، نماز پڑھو زکات دو، نماز پڑھو زکات دو. لیکن 5 وقت کا کام ہے نا، 24 گھنٹے کا کام تو نہیں ہے. اہمیت کے لحاظ سے عبادات میں سب سے اعلیٰ درجہ نماز کا ہے، سب سے اعلیٰ درجہ نماز کا ہے. معافی کوئی نہیں. میں کہا کرتا ہوں، اگر گنجائش ہوتی تو اس 14 صدی میں کربلا والوں کو گنجائش ہوتی کہ نماز چھوڑ دیتے. جو دنیا کا سب سے عجیب و غریب واقعہ ہے، ظلم و ستم میں بھی اور مظلومیت میں بھی، ایک طرف مظلوموں پر ظلم کی انتہا ہے اور ایک طرف ظالم کے ظلم کی انتہا ہے، اور ایسا کربناک واقعہ شاید تاریخ میں نہ دہرایا جائے کبھی بھی. نہ اتنے اہل، نہ حسین ہو اور نہ اتنے بڑے درجے کا ظلم و ستم دیکھنے کو ملے. وہ تو نواسۂ رسول دوبارہ تو نہیں آئیں گے، جہاں نواسۂ رسول اپنے بھائی بیٹوں سمیت، بھتیجوں سمیت ذبح ہو رہے ہوں. زمین آسمان نے کبھی یہ منظر دیکھا یا دیکھے گی؟ نماز کا وقت آیا، امام عالی مقام نے زہیر، ان کے ایک ساتھی تھے، ان سے کہا کہ یہ شمر سے کہو ہمیں نماز پڑھنے تھی، نماز پڑھنے تھی. ہوئے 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 ہوئے. میں یوں کہتا ہوں، اگر یہ قافلہ نماز نہ بھی پڑھتا تو ان کی جنت کا فیصلہ ہو چکا تھا. یہ تو بالکل موت کے کنارے پر کھڑے تھے اور لہو لوہان تھے سارے قافلے والے. انہوں نے آگے جا کر شمر سے کہا نماز پڑھنے دو، انہوں نے کہا ہم نہیں پڑھنے دیں گے، نماز میں بھی ہماری تلوار چلے گی. تو انہوں نے واپس آ کر بتلایا کہ وہ راضی نہیں ہے. تو آپ نے کہا ٹھیک ہے، آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو. نماز نہیں چھوڑ، نماز نہیں چھوڑ، آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ. مرے کتنے دوست ہیں، چھ چھ نماز ہو جی، میٹنگ چل رہی تھی اس لیے نماز چھوٹ گئی، قضا پڑھ لواں گے، پیچھے پڑھ لواں گے، میٹنگ چل رہی تھی نماز چھوٹ گئی. کربلا سے بڑا واقعہ انسانی تاریخ میں نہیں آئے گا. نماز نہیں چھوڑی، نہیں چھوڑی. آدھوں نے نماز پڑھی، آدھوں نے جنگ کی، پھر انہوں نے نماز پڑھی اور انہوں نے جنگ کی، اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ چکے تھے. اور یہ وہ شہزادے تھے جن کو اللہ کے نبی نے کہا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار، اور ان کو یہ سرداری اس شہادت کی وجہ سے نہیں مل رہی. ابھی ماں کی گود میں دودھ پیتے تھے جب اللہ کے نبی نے کہہ دیا تھا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار، جن کے نام اللہ نے تجویز کیے. جب حسن پیدا ہوئے تو آپ نے حضرت علی سے پوچھا کیا نام رکھا ہے، ان کا جی حرب، حرب کہتے ہیں لڑاکا. آپ نے کہا نہیں، اس کا نام ہے حسن. پھر حسین پیدا ہوئے، آپ نے کہا کیا نام رکھا ہے، کہا جی حرب. کہا نہیں، اس کا نام ہے حسین. پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ نے یہ دو نام میرے بچوں کے لیے رکھے ہوئے تھے، آج تک کسی کو یہ نام نہیں دیے گئے، پہلی دفعہ میری اولاد کو دیے جا رہے ہیں، حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار. اور عین شہادت کے وقت میں نماز نہیں چھوڑی، تو آپ لوگ میٹنگ کی وجہ سے نماز کیسے چھوڑ سکتے، یا میں میٹنگ کی وجہ سے نماز کیسے چھوڑ سکتا.
یا ہماری مستورات گھر کے کام کاج کی وجہ سے نماز کیسے چھوڑ سکتی؟ یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں اللہ نے کوئی گنجائش نہیں رکھی، اور ایسی نماز 14 صدی میں شاید ہی کسی نے پڑھی ہو جیسی اس قافلے نے پڑھ کے اللہ کو دکھا دی کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم. ندعو للہ بإذنہ میزنا اللہ بقرآن یعصمنا ان غصنا ما انما همتنا فی الدنیا ندعو للہ بإذنہ ولذا اشعلنا مصباحا ومضینا روم الامیال لنبث الخیر بأمتنا مهما الشر.